السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے؟ میرا نام فیض علی خان ہے اور یہ جو آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں پونجے دکھائی دے رہے ہیں، میں اس پونجے کو پالتا ہوں۔ میں نے سوچا تھا کہ ویورز کو اس ویڈیو میں پونجے کے بارے میں تھوڑی بہت معلومات فراہم کر سکے۔ اصل میں ہمارا یہ شوق دادا اور پردادا سے ہم نے منتقل ہوا ہے۔ ہم اس کے بڑا رکھوالی کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ بہت پیارا سا پرندہ ہے، بہت خوبصورت پرندہ ہے۔ یہ ایک مائیگریٹری برڈ ہے جو کہ سائبیریا سے ہجرت کر کے پاکستان، انڈیا اور افغانستان کے کئی علاقوں میں آتے ہیں۔ یہ عموماً اکتوبر میں آتے ہیں اور پھر مارچ میں واپس بریڈنگ کے لیے سائبیریا کو چلے جاتے ہیں۔ اصل میں جب یہ یہاں آتے ہیں تو ہم اس کا شکار کرتے ہیں۔ اس کا شکار ہم ڈورے کے ذریعے کرتے ہیں اور اس کو زندہ پکڑتے ہیں۔ اس پر ہم فائرنگ نہیں کرتے کیونکہ یہ بہت پیارا سا پرندہ ہے، اور جو لوگ اس پر فائرنگ کرتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ظلم کرتے ہیں، کیونکہ اس میں مرغے جتنا گوشت ہوتا ہے اور لذیذ بھی اتنا نہیں ہوتا۔ میرے شکاریوں سے درخواست ہے کہ خدارا اس کو نہ مارے، کیونکہ بہت ساری ویڈیوز میں میں دیکھتا ہوں کہ فارم میں لوگ بندوقوں کے ذریعے اس پرندے کو مارتے ہیں، جو کہ مجھے بذات خود بہت تکلیف دیتا ہے۔ یہ بہت پیارا سا پرندہ ہے، یہ بہت کم عرصے میں پالتو بن جاتا ہے، تھوڑے سے دنوں میں یہ مکمل پالتو بن جاتا ہے اگر ہم اس کو گھر میں رکھے۔ یہ انسانوں سے محبت کرنے والا پرندہ ہوتا ہے۔ اس کی ہم افزائش نسل کرتے ہیں اور یہ اپریل مئی میں، جو کہ اس کی بریڈنگ سیزن ہوتا ہے، اس میں یہ انڈے دیتے ہیں۔ بیسیکلی یہ سال میں 2 انڈے دیتے ہیں، لیکن اگر ہم اس سے زیادہ انڈے اٹھائیں تو یہ زیادہ انڈے دیتے ہیں۔ ہم اس سے 2 انڈے اٹھاتے ہیں تو پھر سے یہ 2 ہفتے بعد پھر سے 2 انڈے دیتے ہیں۔ ہم پھر اس کو اس سے اٹھاتے ہیں، پھر یہ 2 یا 1 ہفتے کے بعد پھر سے انڈے دیتے ہیں۔ اس کی نسل کو بڑھانے کے لیے تقریباً سیزن میں ہم 8 سے 10 انڈے اٹھاتے ہیں اور اس انڈوں کو پھر مشین میں یا مرغے کے نیچے رکھتے ہیں، اور جب بچے نکلتے ہیں اس سے ہم اس کو پونجے کے ساتھ پیک کر لیتے ہیں۔ یہ جب انڈوں سے نکلتے ہیں تو ہم اس کو 2-3 دن تک کیڑے مکوڑے دیتے ہیں، اور اس کے بعد 3-4 دن کے بعد ہم اس کو گوشت دینا شروع کر دیتے ہیں۔ اور یہ جو ہے برائلر کبوتر وغیرہ کا گوشت بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ ہم اس کو تب تک گوشت دیتے ہیں جب اس کے پر نہیں آتے۔ ایک دفعہ جب اس کے پر آ جائے نا، پھر اس کے بعد ہم اس کو دانے وغیرہ ڈالنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس میں گند